نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العظيم. انتهائي معزز علماء کرام، اور سامعین گرامی قدر، ہم سب لوگ نوجوانان توحید و سنت پنجاب کے اجتماع عام میں شریک ہیں، میں سب سے پہلے نوجوانان توحید و سنت پنجاب کے عہدیداروں کو ذمہ دار افراد کو اور میاں والی کے جماعتی اراکین اور علماء کو اتنا خوبصورت پروگرام کروانے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کے علم و عمل میں ان کی عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے. آپ نے ابھی مجھ سے پہلے نوجوان مقررین کی تقریریں سنی. انہوں نے جتنے خوبصورت انداز میں جلالی اور جمالی دونوں رنگوں میں اپنا موقف پیش کیا، آپ کے جذبات کو ابھارا، مشن کے متعلق خوبصورت گفتگو کی،
مجھے ماضی قریب کی تاریخ کا ایک ورق یاد آیا. ڈھاکہ میں ایک جلسہ ہو رہا تھا جس میں شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ بحیثیت خطیب کے انہیں بلایا گیا تھا. ان سے پہلے دیوبند کے ایک مشہور خطیب پاکستان مولانا احتشام الحق تھانوی, انہوں نے خطاب کیا, تقریر کی. تھانوی صاحب کی تقریریں میں نے بھی سنی ہیں. وہ بولتے نہیں تھے, موتی رولتے تھے. تو جب حضرت تھانوی صاحب نے تقریر کر لی تو علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ جب مائک پہ آئے تو فرمایا کہ میں سوچتا تھا کہ ہمارے بعد اس قوم کا کیا بنے گا, انہیں کون سنبھالے گا, گائیڈ کون کرے گا. لیکن آج تھانوی صاحب کی تقریر سن کے مجھے اپنے مرنے کا غم نہیں رہا. یقین جانیے آج نوجوانوں کی یہ پرمغز گفتگو, مدلل تقریریں, جذباتی انداز, اپنے مشن کو پیش کرنے کا رنگ ہم نے دیکھا, میں نے سنا اور ہم نے بھی محسوس کیا کہ اب ہمیں اپنے مرنے کا غم نہیں رہا. انشاءاللہ یہ نوجوان اس لائق ہیں کہ اشاعت التوحید و سنہ کے اس قافلے کی یہ باغ ڈور جو ہے یہ سنبھالیں گے انشاءاللہ, سنبھالیں گے انشاءاللہ. میں کوئی لمبی گفتگو آپ سے کرنا نہیں چاہتا, میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں اور دن میں میں آپ سے گفتگو بھی کر چکا ہوں. ایک اعلامیہ یہاں سٹیج سیکرٹری صاحب نے پیش کیا کہ شورا کا اجلاس ہر 3 مہینے کے بعد ہوگا اور ڈویژنل اجتماع فلاں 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 جگہ پہ ہوں گے. یہ ٹھیک ہے, آج کا یہ اعلامیہ ہمارے ان عزیزوں نے طے کیا اور آپ تک اعلان کے ذریعے یہ اعلامیہ انہوں نے پہنچا دیا. لیکن میں کہتا ہوں کہ نہیں, اتنا عظیم اجتماع اور پورے پنجاب کی نمائندگی, اللہ کے فضل و کرم سے آج لوگ قافلوں کے ذریعے, بسوں کے ذریعے بڑے منظم طریقے سے میاں والی میں آج ہمارے نوجوان, بزرگ, علماء, طلباء تشریف لائے ہیں. یہاں بہاولپور کے لوگ بھی موجود ہیں, صادق آباد کے لوگ بھی موجود ہیں, راجن پور کے لوگ موجود ہیں, شجاع آباد کے لوگ یہاں موجود ہیں, گجراوالا, گجرات, سیالکوٹ, سرگودا, لاہور, شیخوپورہ, کوئی ضلع, کوئی تحصیل اور تلاگنگ کا یہ علاقہ اور میاں والی کا یہ قرب و جوار کا علاقہ, یہ تمام علماء اور طلبا اور ہمارے جماعتی اراکین یہاں تشریف لائے ہیں. میں اس اعلامیہ کے ساتھ ایک بات کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں. آپ یہاں بیٹھ کے تہیہ کریں اور آپ ہمارے ساتھ اس بات کا وعدہ کریں کہ آپ جب کل
گھروں کو پلٹ کے واپس جائیں گے تو اپنے اپنے قصبہ میں، تحصیل میں، شہر میں، ضلع میں نوجوانان توحید و سنت کی باڈی تشکیل دیں گے۔ یہ کیجئے وعدہ ذرا، آپ اس کے لیے محنت کریں گے، لوگوں کو اکٹھا کریں گے اور اپنے گھروں پر، مدارس پر جماعت کا پرچم لہرائیں گے، جماعت کا پرچم بھی لہرائیں گے اور جماعت کی وادی آپ تشکیل دیں گے۔ میں تحدیث نعمت کے طور پر یہ دعوت دینے کے بعد آپ کو بطور دلیل یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اس ملک میں مذہبی جماعتیں اور بھی کام کر رہی ہیں، انہوں نے اپنے اپنے محاذ بنائے۔ مجھے تھوڑا سا ماضی میں جانا پڑے گا، سن 1953 کی تحریک ختم نبوت جب ناکام ہو گئی تھی اور مجلس احرار پر حکومت نے پابندی لگا دی تھی، آپ کے ذہن میں ہے کہ ہمارے اکابر مجلس احرار میں کام کرتے تھے اور مجلس احرار پنجاب کے امیر تھے حضرت سید عنایت اللہ شاہ بخاری۔ مجلس احرار پنجاب کے امیر حضرت سید عنایت اللہ شاہ بخاری تھے، شیخ القرآن بھی مجلس احرار میں، حضرت قاضی شمس الدین مجلس احرار میں، حضرت قاضی نور محمد مجلس احرار میں۔ سن 1953 میں جب مجلس احرار پر پابندی لگ گئی، یہ جماعت بین ہو گئی، دفتر اس کے بند ہو گئے، یہ جماعت کوئی پروگرام نہیں کر سکتی تھی، تو اس جماعت کے جو علماء تھے انہوں نے مختلف محال بنا لیے دین کا کام کرنے کے لیے۔ کسی نے محال پسند کر لیا ختم نبوت کا، کچھ علماء نے محال پسند کر لیا عظمت اصحاب رسول کا، کچھ علماء نے محال پسند کر لیا رقد مرزائیت کا۔ ابھی تک ایک محال خالی تھا جس محال پر اللہ کبھی اپنے پیغمبروں کو کھڑا کیا کرتا تھا، جس محال پر اللہ کبھی اپنے پیغمبروں کو کھڑا کیا کرتا تھا، وہ محال خالی تھا۔ اللہ نے حسین علی کے شاگردوں کو اس محال پہ کھڑا کر دیا۔ توحید و سنت کی اشاعت کرنا، شرک و بدعات کے خلاف جہاد کرنا، میں کسی جماعت پہ تنقید نہیں کرنا چاہتا اور اجتماع عام میں میں اس کو مناسب بھی نہیں سمجھتا، یہاں دوسرے طبقہ کے لوگ بھی ہماری بات کو سننے کے لیے شاید تشریف لائے ہوں، میں کسی پر تنقید نہیں کرنا چاہتا، فلاں جماعت غلط ہے، فلاں جماعت ٹھیک نہیں ہے، ختم نبوت والے ٹھیک نہیں ہیں، عظمت صحابہ کا کام کرنے والے ٹھیک نہیں ہیں، اصلاح اعمال کا کام کرنے والے ٹھیک نہیں ہیں، میں قطعاً تنقید نہیں کرنا چاہتا، میں اتنی بات کہنا چاہتا ہوں کہ باقی جتنی جماعتیں ہیں اس ملک میں مذہبی اور دینی کام کر رہی ہیں، وہ جماعتیں دین کے ایک حصے پر محنت کر رہے ہیں، صرف ایک حصے پر۔ ختم نبوت جو ہے یہ پورا دین نہیں ہے، دین کا ایک حصہ ہے، عظمت صحابہ کا تحفظ پورا دین نہیں ہے، دین کا ایک حصہ ہے۔ جتنی مذہبی جماعتیں ہیں وہ دین کے ایک حصے کے لیے محنت کر رہی ہیں، مکمل دین کی محنت اگر کوئی جماعت کر رہی ہے تو وہ اشاعت التوحید و سنہ ہے۔ آپ کہیں گے اس کی دلیل قرآن پاک میں ہے، قل ان کنتم فی شک من دینی فلا اعبد الذین تعبدون من دونی، اگر تمہیں میرے دین میں شک ہو گئے تو میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی عبادت اللہ کے سوا تم کرتے ہو۔ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، یہ کہتے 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 آخر میں آ کے اللہ نے فرمایا لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین شرک والا اور ہمارے لیے ہمارا دین توحید والا۔ نوجوانان توحید و سنت کے ساتھیوں
اور اشاعت التوحید کے ساتھ کام کرنے والے میرے دوستوں، مکمل دین کی محنت اور پیغمبری محال پر اللہ نے آپ کو کھڑا کیا ہے، اس لیے آپ اس بات کا تہیا کریں کہ ہمیشہ اسی جماعت کے ساتھ رہیں گے اور اسی جماعت کے ساتھ مریں گے۔ میں یہ جانتا ہوں اپنی جماعتی کارکنوں کی کمزوریاں، جہاں کوئی خوشنما نعرے دیکھے یہ وہاں جا پہنچے، جہاں خوبصورت سٹیکر دیکھے یہ وہاں جا پہنچے، جہاں ہلا گلا دیکھا یہ وہاں جا پہنچے، اپنی جماعت کو چھوڑ دیا، دوسری جماعتوں کے ساتھ کام کرنے لگ گئے، دوسری جماعتوں کے ساتھ جب میں نے یہ کہہ دیا کہ تمہارا مشن سب سے اعلیٰ، بتاؤ ہے اعلیٰ کہ نہیں اعلیٰ؟ سارے نبیوں کا مشن کیا تھا؟ بولتے کیوں نہیں ہو؟ ساری آسمانی کتابوں کا دعویٰ کیا ہے؟ توحید۔ سارے نبیوں کا مشن کیا ہے؟ توحید۔ تمہارا مشن سب سے اعلیٰ، تمہارا محاذ سب سے خوبصورت، تمہاری منزل سب سے بہترین، تمہارا راستہ سب سے زیادہ حسین، تمہارا مشن سب سے اعلیٰ ہے۔ دوسروں کا مشن ادنا ہے، ادنا ہے، ادنا ہے، تو پھر موسیٰ کی قوم نہ بنو جنہوں نے من سلوا چھوڑ کے مسور کی دال کا مطالبہ کر دیا۔ اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا، آپ کے پاس تو من سلوا ہے، من سلوا چھوڑ کے آپ دال کا مطالبہ کرنے لگے ہوئے ہیں، اور جماعتوں کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ میں ایک اور بات کی طرف توجہ دلانا اس اجتماع عام میں ضروری سمجھتا ہوں، شاید آج زور کے بعد یا صبح کے اجتماع میں یا عصر کے بعد کسی صاحب نے اس پر گفتگو کی ہو، اگر نہیں کی تو میں اس کی طرف توجہ دیتے ہوئے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ پچھلے دنوں کچھ مغربی ممالک کے کچھ اخباروں اخبار نویسوں نے کارٹون چھاپے، خاکے میرے نبی کے چھاپے، جن میں توہین کرنے کی کوشش کی، ختم کرنے کی کوشش کی گئی۔ وہ خاکے میرے ایک دوست نے مجھے بھی دکھائے ہیں، چنانچہ ایک خاکے میں نبی پاک کے سر پہ پگڑی بندھی ہوئی ہے اور اس میں بم رکھے گئے ہیں، گویا کہ تاثر یہ دینا چاہتے ہیں کہ جو مسلمانوں کا نبی تھا، الیعوذ باللہ، یہ دہشت گرد تھا، مار دھاڑ والا نبی تھا، ایک خاکے میں نبی پاک کا فرضی خاکہ اس طرح دکھایا گیا کہ آپ ہوائی گھوڑے پہ سوار ہیں اور آپ کی بغل میں ننگی لڑکی کی تصویر ہے، اس میں تاثر یہ دینے کی کوشش کی۔ ٹھہر جائیے، ٹھہر جائیے، ابھی لعنت کو اس طرح ضائع نہ کیجیے۔ گویا کہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ مسلمانوں کا جو نبی تھا یہ شہوت پرست تھا۔ پھر ایک خاکہ میں نے ایسا بھی دیکھا، میاں والی میں آج کھڑے ہو کر اور پورے پنجاب سے آنے والے لوگوں کے سامنے خدا گواہ ہے، میں اس خاکے کا ذکر بھی نہیں کر سکتا، میری زبان اجازت نہیں دیتی کہ کس نجس جانور کے بدن پہ میرے نبی کا نام لکھا گیا اور اس جانور کے پاؤں قرآن مقدس پہ کس طرح رکھے گئے۔ اس طرح مختلف خاکے ڈنمارک نے، ناروے نے، فرانس نے یہ خاکے شائع کیے۔ میں سمجھتا ہوں ان لوگوں نے ہمیں چیک کیا ہے، پہلے انہوں نے سیڈیاں بھیجی، فوش فلمیں بھیجی، فوش ناول بھیجے، بے حیائی کے سارے اسباب بھیجے، ہمارے گھروں میں گانے بجنے لگے، سیڈیاں چلنے لگی، بے حیائی عام ہونے لگی ہمارے گھروں میں، تو آج انہوں نے مسلمانوں کو چیک کیا ہے، ان میں ابھی کچھ غیرت ہے یا بالکل ہی مر گئی ہے، کچھ جرت ہے یا بالکل ہی فواشی نے، بے حیائی نے، دنیا کی دولت نے، حرام خوری نے، سود خوری نے، سب چیز ختم کر دی ہے۔ مغربی ممالک نے ہمیں چیک کیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے پورے ملک کے لوگوں نے، نوجوانوں نے، سکول کے بچوں نے، دینی مدارس کے طالب علموں نے، کوچ والوں نے، رکشے والوں نے، وکیلوں نے، یہ ثابت کیا ہے کہ ابھی ہم زندہ ہیں،
سب نے ثابت کیا ہے۔ دنمارک پہ لعنت، بے شمار، اس طرح نہیں ضائع کرنا، لعنت میں کروا دیتا ہوں، اس طرح ضائع نہیں کرنی۔ چنانچہ وکیل باہر نکلے، کوچوان باہر نکلے، کراچی میں چھوٹے چھوٹے سکول کے بچے جب باہر نکلے تو کراچی کے تاجروں نے دکانیں بند کرنی شروع کی اور تقریباً 500,000 کا جلوس نکلا۔ علماء باہر آ گئے، بچے باہر آ گئے، عورتیں باہر آ گئیں، اور دنیا پاکستان والوں نے بتایا ابھی ہم زندہ ہیں۔ میں آج اس اجتماع میں ان خاکوں کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور مطالبہ کرتا ہوں اس بات کا کہ جن لوگوں کو امریکہ یا مغربی ممالک مجرم سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ مجرم نہیں ہیں، جو طالبان پکڑا آپ نے ان کے حوالے کر دیا، کیوں؟ یہ ہمارے مجرم ہیں، یہ ہمارے مجرم ہیں، مجرم ہمارے حوالے کرو۔ جن لوگوں کو تم نے مجرم سمجھا حالانکہ وہ مجرم نہیں تھے، تم نے پاکستان سے وہ مانگے بندے اور پاکستان نے تمہارے حوالے کیے۔ آج میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے نبی پاک کے خاکے شائع کیے وہ ہمارے مجرم ہیں، ہمارے حوالے کیے جائیں اور ایک اسلامی عدالت بنائی جائے۔ وہ مجرم ہمارے حوالے کیے جائیں، ایک اسلامی عدالت قائم کی جائے، ان مجرموں کو صفائی کا پورا حق دیا جائے، اسلامی عدالت میں ان پر مقدمہ چلایا جائے اور اسلامی عدالت کے فیصلے کو منظور کیا جائے۔ کیا آپ کو یہ مطالبہ منظور ہے؟ آپ کھڑے کر کے کہیے آپ کو یہ مطالبہ منظور ہے؟ اب آئیے، میں کہتا ہوں میرے ان لفظوں کے ساتھ جو بات میں کہوں گا، آپ نے پرجوش طریقے سے ہاتھ بلند کر کے میرے ساتھ یہ جملے کہنے ہیں۔ ڈنمارک کے وہ اخبار نویس اور ڈنمارک کا حکمران اور ڈنمارک اور ناروے کے پشت پر ہاتھ رکھنے والا امریکہ کا صدر بش، ان سب پر خدا کی لعنت۔ ابو جہل کا بیٹا جا رہا ہے، ابو جہل کا بیٹا جا رہا ہے،
अबू जहल का बेटा जा रहा है। इकरमा वापस पलटा आके कहता है या रसूल अल्लाह सहाबा को मना करो, मुझे इकरमा बिन नबी जहल ना कहे, मेरे पैगंबर तेरे दुश्मनों का नाम इस तरह मिटा दूंगा कि उनके बेटे अपने लिए बाप के तौर पर उनका नाम पसंद नहीं करेंगे। सहाबा को मना कर दीजिए ये इकरमा बिन नबी जहल न कहे। इकरमा फिर तुझे क्या कहे? इकरमा ने कहा मुझे कहो इकरमा बिन इस्लाम। इकरमा बिन इस्लाम, मेरे पैगंबर तेरे दुश्मनों का नाम मिटा के रख दूंगा। कदम कदम पे रहमतें, नफस नफस पे बरकतें, जहां जहां से वो शफीए आसियां गुजर गया और जहां नजर नहीं पड़ी वहां है रात आज तक, जहां नजर नहीं पड़ी वहां है रात आज तक। मैं सन 87 में गया था हज करने के लिए। उस जमाने में आम में से कोई बंदा गया हो तो सफा के नीचे लैटरीनों की एक कतार थी बड़ी लंबी, सफा के नीचे वहां लैटरीनें बनी हुई हैं। मैंने पूछा यहां लैटरीनें बनाने का क्या मकसद था, तो किसी ने बताया ये ऐन उस जगह पे बनाई गई है जहां अबू जहल का मकान था। जहां नजर नहीं पड़ी, जहां नजर नहीं पड़ी वहां है रात आज तक, और वही वही सहर हुई जहां जहां गुजर गया। और अमेरिका के ईसाइयों और डेनमार्क के ईसाइयों और नॉर्वे और फ्रांस के गैर मुसलमों, मेरे नबी की अजमत को घटाना चाहते हो, मेरे नबी की तोहीन करना चाहते हो, कल कियामत का दिन होगा, पता लग जाएगा वहां जाके इंशाल्लाह। तुर्रा किसका बुलंद है, वहां जाके पता चलेगा अजमतों वाला कौन है। तुम भी उनमें शामिल होगे, और ईसाइयों और यहूदियों और हिंदुओं और सिखों और गैर मुसलमों, तुम भी उसमें शामिल होगे जो एक एक नबी के दरवाजे पे जाएंगे और हर नबी कहेगा लस्तो लहा ए तू गैरी, लस्तो लहा ए तू गैरी, ये मेरा मनसब नहीं, मैं रब से बात नहीं कर सकता कि सिफारिश करूं कि हिसाब किताब शुरू कर दे। लस्तो लहा ए तू गैरी, लस्तो लहा ए तू गैरी। हजरत नूह ने कहा, हजरत इब्राहिम ने कहा, हजरत मूसा ने कहा, हजरत ईसा ने कहा, सारी खलकत एक एक नबी के दरवाजे पर, हर नबी कहता था लस्तो लहा ए तू गैरी, और जब खलकत मेरे नबी के दरवाजे पे आई, मेरे नबी ने कहा आना लहा, आना लहा, ये तो मनसब मेरा है, ये पोजीशन मेरी है। फिर मेरा नबी मकामे महमूद पे आया, 7 दिन हमदे की सनाए की, 7 दिनों के बाद अल्लाह दस्ते कुदरत मेरे नबी के माथे पे रख के फरमाएंगे इरफा रासक या मोहम्मद मा युबकी का या मोहम्मद। कैसे माना करूं, अरबी है मा युबकी का में जो मजा है, जो लज्जत है, जो सुरूर है, जो कुर्ब है, जो इश्क है, जो मोहब्बत है, जो ताल्लुक है, जो जोड़ है, इसको उर्दू में कैसे बयान करूं। पंजाबी में कहता हूं अल्लाह फरमाएंगे मा युबकी का शाला कदीना रोमे मेरा सोना पैगंबर, शाला कदीना रोमे मेरा सोना पैगंबर, क्यों रोना मेरा प्यारा पैगंबर, तू मांगता चला जा मैं तुझे देता चला जाऊंगा। मेरे नबी की सिफारिश कबूल हो गई, अल्लाह कुर्सी अदालत पे आ गए। और ईसाइयों मेरे नबी की तौहीन करने वालों, अल्लाह कुर्सी अदालत पे आ गए, तुम्हें भी पता चल जाएगा कि आमना के लाल की बात मानी गई है। हदीस में आता है सारी कायनात मैदान माशर में मेरे नबी के नाम के गीत गाने लगेगी। हम इस इज्तिमाए आम में नबी पाक के तौहीन आमेज खाकों की पुरजोर मुजम्मत करते हैं और इस बात का अहद करते हैं कि इशात तौहीद व सुन्ना का एक एक आदमी और नौजवान आने तौहीद व सुन्नत का एक एक नौजवान और एक एक बच्चा हुर्मत रसूल पर कत मरने को अपनी इज्जत समझेगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? क्या आप इसके लिए तैयार हैं? नबी पाक की हुर्मत के लिए और नबी पाक की इज्जत और नामूस के लिए, ओए पंजाब भर से आने वाले उलमाए किराम और मेरे नौजवान साथियों,
نبی پاک کی حرمت کے لیے اور نبی پاک کی عزت کے لیے کل اگر تمہیں بال بچوں کی، گھر بار کی، دولت کی، دکانوں کی، زمینوں کی، جان کی، عزت کی قربانی دینی پڑی، کیا تم اس کے لیے تیار ہو؟ میرے کارواں میں شامل کوئی کم نظر نہیں، انشاءاللہ میرے کارواں میں شامل، یہ سارا ہمارا کارواں ہے، میرے کارواں میں شامل کوئی کم نظر نہیں ہے، جو نہ مٹ سکے مذہب پہ میرا ہم سفر نہیں ہے۔